أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد سب سے آخر میں اللہ تعالیٰ نے پیغمبر سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو رسالت نبوت سے نوازا. سارے نبیوں کو جو طریق دین طریق عقیدہ اللہ وحدہ لا شریک کی تعلیم و تربیت پچھلے اقوام کو بھی دیتے رہے مگر توحید ایمان اس کی حقیقت کے اعتبار سے تمام انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کی تعلیم ایک ہی ہے. اس لیے قرآن پچھلے کئی مرتبہ پھر ذکر کرے گا انا حاضی امتکم امت واحدہ. پیغمبروں کا تذکرہ فرمانے کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ دیکھو یہ تمام کے تمام جو پیغمبروں کا جو ہم نے ذکر کیا ہے کلام پاک میں اور جن کا ذکر نہیں کیا ہے سارے کے سارے انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کی جماعت کیا طریقہ تھا سب ایک دن پہ تھے. وہ وحدہ لا شریک کا دین ہے. ہر چیز میں اللہ تبارک تعالیٰ کے حکم کو ماننا سب کچھ کرنے والی ذات صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ہے. ماں باقی بندے جو نافرمانی میں وہم گمان توہم پرستی وغیرہ سے اللہ کی مخلوق سے جو جڑی ہوئی چیزیں ہیں فرشتے اللہ کی مخلوق. مشرکین کے عقیدے میں سارے فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں ہماری سفارش کرتے ہیں اس لیے ان کے جو اکثر پتلے ہیں عورتوں کی شکل میں یہ مان لیا انہوں نے یہ اللہ کی بیٹیاں ہیں. اللہ کا اقرار سب کو ہے. اللہ کے اقرار میں اللہ تعالیٰ کی ذات ہے کیسی کرتی کیا ہے اس کو کہتے ہیں رب العالمین. اس لیے قرآن کی سب سے پہلی آیت بسم اللہ الرحمن الرحیم کے بعد الحمد للہ رب العالمین اسی کی وضاحت تفصیل سارا کلام پاک پیش کرتا ہے. یہ سمجھ میں آنے کے بعد اس عقیدے پر قائم اور باقی ہیں عملی مظاہرہ کر کے بتلانا ہے اس کو کہتے ہیں طریق اسلام شریعت اسلام کا دستور. پہلے عقیدے کی اصلاح ہے. اسی کے مفہوم کو یہاں اختصار کے ساتھ آج کی اس آیت میں اس آخر زمانے کے تمام انسانوں کو قیامت تک کے لیے دیکھو اے انسانوں شرع شریعت بنا کر دیا دین اور طریقہ بنا کر سکھلا دیا لکم تمہارے فائدے کے لیے. کس نے؟ اللہ تعالیٰ نے. اور یہی طریقہ تمہارے لیے الگ نہیں ہے. یہی وہ طریقہ ہے جو دین کا ہم نے پیغمبر نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے بھی اس وقت کی دنیا کے سارے انسانوں کے لیے یہی پیش کیے تھے. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے زمانے کے بعد پیغمبر نوح علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے. اس سے پہلے بھی پیغمبر تھے لیکن یہ بت پرستی
غیر اللہ کی طرف میلان، یہ خرابی نہیں تھی. معاشرے کے چند خرابیاں، اس کی اصلاح کے لیے نبی آتے تھے. دین میں ایک ہی تھے، وحدہ لا شریک کے دین میں ایک ہی تھے. بعد میں بت پرستی پیدا ہوئی تو پیغمبر نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو رسالت اور نبوت کے ساتھ غیر اللہ کی پرستی سے روکنے کے لیے اس وقت کی دنیا کو سمجھاتے رہے، اور اس نبی کو عمر دراز فرمایا اللہ تعالیٰ نے بحیثیت نبی، 950 برس تک کرتے رہے، تعلیم تربیت دیتے رہے. قوم بھی، ہر زمانے کا انسان ستاتا بھی رہا، مخالفت کرتا رہا، صبر کرتے رہے، برداشت کرتے رہے، کئی ایک مرتبہ تو مار بھی دیا، ان کے نظریے میں جانچ بھی کر لیا، مر چکے. لیکن موت نہیں دیا تھا اللہ تعالیٰ بھی. وہی دین ہے جو نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے سکھلا دیا گیا تھا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسی کی کڑی ہے جو سب وہی کر کے کلام پاک اور رسولوں کے ذریعے سے ساری تعلیمات جو سکھلا دیے گئے، بتلا دیے گئے، یہ بھی وہی ہے. اسی طرح وہ تمام چیزیں جو پیغمبر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کے ذریعے سے امت کے سامنے، یہ اس لیے ذکر کرنا پڑا، بار بار کرتے ہیں ذکر. سارے مشرکین، ان کا دعویٰ تھا، ہے آج بھی، ہم نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے پر ہیں، نہیں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے پر ہیں. یہ بت پرستانہ طریقہ دین ابراہیمی ہے. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج کر جگہ جگہ وما کانا ابراہیم یہودیم ولا نصرانیم ولیکن کانا حنیف مسلم، نہ وہ یہودی تھے نہ وہ کرسچن تھے. وما کانا من المشرکین، وہ مشرک نہیں تھے، دین حنیف تھے، کسی قسم کا ٹیڑھا پن نہیں جس کے اندر، بت پرستی کا شائبہ تک نہیں. اس لیے اصلاح کے لیے وَاتَّبِعُوا مِلَّةَ ابراہیم حنیفا، اے سارے عربو، مشرک عربو، اسی طرح قیامت تک کے لیے جو تم دم بھرتے ہو ابراہیم کا، وہ مشرک نہیں تھے. طریقے دین کی اصلاح کرو. جتنے برہمن ہیں، برہما ہے نا ابراہیم، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، تو جو چیزیں بتائی گئی تھیں تھی پیغمبر ابراہیم علیہ السلام کو دیے تھے امت کو سکھلانے کے لیے، پھر اس کے بعد زمانے کے بعد پیغمبر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی، پھر وہ شریعت کو باقی رکھنے کے لیے سینکڑوں انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام سے اصلاح کرنے کے لیے، پھر اس کے بعد آخر میں پیغمبر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی. خلاصے میں اہم بڑے پیغمبروں کا تذکرہ کر دیا گیا. بتانا ہے کہ ہر نبی کے ذریعے سے وہی چیز توحید کا ہے. ان تمام کے دین میں ایک ہی چیز ہے مشترک، وہ کیا تھی؟ ان اقیم الدین، دین کو سیدھے ڈھنگ سے قائم باقی رکھو. لا تتفرقوا فی، دین کے معاملے میں اختلافات یہ اچھی بات نہیں. آرڈر جاری کر دیا اللہ تعالیٰ کے، نہیں کرنا. لیکن یہی بات پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے قیامت تک کے جو اسلام سے نفرت کرنے والے، مخالفت کرنے والے، اسلام کو اپنانے والے، مسلمانوں کے دشمن بننے والے، تکلیف دینے والے، قتل و غارت گیری کرنے والے، نفرت کا بازار گرم کرنے والے، تو اس وقت تو ساری دنیا ایک اور اکٹھا ہو کر کرنے لگی. جیسے ماحول میں رہنے والے مسلمانوں پر اتنی بڑی ذمہ داری ہے
के ईमान के ऊपर मजबूत से मजबूत होना, अपने कारोबार में, मामलात में, इज्तिवाजी ज़िंदगी में, इताअत व फरमाबरदारी में, वो सारे कामों में जो इंसान के अल्लाह ताला के लिए करना है, और वो सारे काम जो अल्लाह ताला का हुक्म दुनियावी माशरे के साथ अल्लाह के हुक्म की इत्तेबा में करना है। लेकिन इसमें बहुत कमज़ोरी चल रही है। तो ये मुशरिकों को यही दावत दे दी गई तो इनको बहुत बड़ा गिरा भारी लगा, हम छोड़ते हैं बुतों को, नहीं नहीं छोड़ते हम, ये जो इस्लामी तरीक़े से बेराहरवी की जो ज़िंदगी चल रही है उनकी, और उसको वो ज़िंदगी अच्छी समझकर दुनिया में आगे बढ़ते हुए दिखाई देते हैं, इनको बड़ा मुश्किल और गिरा और भारी नज़र आ गया। यहाँ बात ख़त्म करके कहते हैं अब मुसलमानों को ख़ास तौर पर देखो, जो मुसलमान कहला रहे हैं ये बहुत बड़ा इनाम खुदाबंदी है कि अल्लाह ताला ने तुमको मुसलमानों में इंतखाब कर लिया। इंतखाब खुदाबंदी को बिगाड़ते क्यों हुआ ये मुसलमानों? अल्लाह यजतबी इलैहि मन यशा, समझ दो कि अल्लाह ताला सारे दुनिया में रहने बसने वाले इंसानों में से उनमें से अलग करके तुमको इस्लाम के लिए चुन लिया है। अब इस इंतखाब को सही समझ कर आगे बढ़ोगे तो अल्लाह ताला जो अल्लाह की तरफ रुजू होता है उसको सही रहनुमाई करते हैं, लिहाजा पूरे तरीके से इसमें आगे बढ़ते चलो। मज़ीद आगे वजाहत आती है अगली आयतों में, सारी वजाहतों के बावजूद भी उनको भी पता है, दुनिया सारी दुनिया को पता है आज भी, क्या पता है? इस्लाम अच्छा मज़हब है, इस्लाम की पूरी तालीमात में सही इंसानियत को सही करने वाली चीज़ें हैं, फिर भी इख्तलाफ क्यों है उसकी वजाहत तफसील अगली आयत में होगी। सुभान अल्लाह।